10 दिन पहले जो आलिया आई वो ऐसे दिखती थी आलिया आ रही है, सब अपने फेसेस साइड पे कर लें। और अब 10 दिन बाद आलिया इज लुकिंग लाइक दिस। ऐसा रिजल्ट मतलब 10 दिन में मैंने तो बड़ा रेयरली कभी देखा है। आई वांट टू नो आलिया अली ने किया क्या। मैंने लास्ट टाइम जब ये पैंट पहनी थी ना तो मेरा ऊपर का बटन ना करके बंद करना पड़ता था। तो मेरे शो पे जो आलिया आई थी जो शदीद वायरल हुई, बहुत कमाल एक्टर है, उनकी क्लिप मिलियंस एंड मिलियंस में गई। अच्छा, जब वो शो पे आई मेरे ख्याल इस बात को हुए होंगे 2-3 हफ्ते आलिया, 10 दिन सिर्फ। अच्छा, 10 दिन पहले जो आलिया आई वो ऐसे दिखती थी। आलिया आ रही है, सब अपने फेसेस साइड पे कर लें, रुख बदल लें। तो इसलिए ये उनको बोलती थी कि फेसेस आप लोग दूसरी साइड पे कर लें, तो वो सीन में इतने अच्छे से परफॉर्म कर लेती, कंफर्टेबल हो जाती। और अब 10 दिन बाद आलिया इज लुकिंग लाइक दिस। जब हम थोड़ा सा कंफर्टेबल फील नहीं करते, या तो हम डायरेक्टर को बोलते हैं या हम डायरेक्ट बोलते हैं अगले बंदे को कि भाई फेस साइड पे कर लो। अक्सर आर्टिस्ट तो डायरेक्ट भी बोल देते हैं भाई आंखें नीचे करो, यू नो ऐसे। ये बहुत नॉर्मल सी बात है जो मैंने स्क्रीन पे ऐसे रैंडम बोल दी, लोगों ने उसको पकड़ के पता नहीं क्या कर दिया। वेरी थिन, आई डोंट नो इसने क्या किया, इतना वेट लॉस, ऐसा रिजल्ट मतलब 10 दिन में मैंने तो बड़ा रेयरली कभी देखा है। शी इज़ लुकिंग वेरी गुड, स्टनिंग। लेकिन आई वांट टू नो आलिया अली ने किया क्या है, क्योंकि हम जानना चाहते हैं सब, हमें बड़ा शौक है कि अगर क्विक वेट लॉस करना हो ना, शादी आ रही है वो 10 दिन में तो हर कोई कहता है कुछ नहीं हो सकता, लेकिन आलिया अली आपको बताएंगे कि 10 दिन में आप लूज़ कर सकते हैं 3 kgs, 4 kgs, 3 to 4 kgs यू कैन लूज़ इफ़ यू वांट टू। आलिया ने कैसे लूज़ किया ये देखो, पहले मुझे दिखाओ ना ये। ओफो, सबसे तो पहले आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आलिया तुम्हें तो देख के मैं तो बिल्कुल हक्का बक्का रह गई, है ना। माशाल्लाह। हाँ, आजकल मैं अपने नए प्रोजेक्ट की तैयारी कर रही हूँ, उसमें मुझे बहुत स्लिम दिखना है, और वो है कासिम अली मुरीद का कि एक बड़े प्रोजेक्ट में काम करने जा रही हूँ, तो मुझे भी बहुत हसीन दिखना चाहिए। और मैं घर पे ही थी, 2 बार दिन में रनिंग करती हूँ, सुबह भी जाती हूँ, अर्ली मॉर्निंग। और पूरा कुछ सीक्रेट नहीं छोड़ना भाई, ये ना कि कोई राज रह जाए। मैं कभी भी नहीं। अच्छा, सुबह से शुरू करते हैं। मैं बड़ी ऑनेस्ट होकर व्यूज़ देती हूँ, क्योंकि देखें पैसा बड़ी मुश्किल से कमाया जाता है, आप किसी को गलत राय देके अगले का पैसा ज़ाया नहीं करवा सकते ना। तो मैंने सबसे पहले क्या किया कि सुबह से शुरू करते हैं। हमेशा से सुबह उठने वालों में से आई एम वेरी अर्ली राइजर। सुबह उठना, वॉक करना, एक्सरसाइज करना, उसके बाद गर्म पानी पीना, एक खजूर खाना, और कभी कभी अंडे कभी कभी मुझे ना अजीब कर देते हैं। खजूर और अंडे, अगर आप लोग रेगुलर अंडे खा सकते हैं 1 या 2, वो आपकी चॉइस है, सर्दी है खा सकते हैं। खजूर खाना चाहें वो खा सकते हैं। गर्म कितनी खजूर है? 1 सुबह तुम 1 खजूर सुबह उठते ही जल्दी उठती हो? नहीं, मैं नमाज वगैरह और सब चीज़ों के बाद मैं निकलने से पहले थोड़ा सा गर्म पानी और 1 खजूर खा। ये नाश्ता है? नहीं, ये मेरा प्री वर्कआउट है। अच्छा, प्री वर्कआउट है जिसमें 1 खजूर है और गर्म पानी है, गर्म पानी का ग्लास। उसमें आप एग भी खा सकते हैं, लेकिन एग के साथ मेरी खास कुछ बनती नहीं है, तो मैं थोड़ा कभी कभी खाती हूँ, कभी कभी नहीं। मुझे भी नहीं पसंद। हाँ, तो वो भारीपन करता है ना। तो उसके बाद मैं अपनी जिम जाती हूँ, जिम जाकर मैं अपनी एक्सरसाइज करती हूँ, मैं योगा करती हूँ। कितनी देर जिम? डिपेंड्स, कभी 1 घंटा, कभी 1.5 घंटा, कभी 40 मिनट। उसमें कौन सी एक्सरसाइज है, कौन सी मशीन्स यूज करते हैं? मेरे इंस्टाग्राम पे, मेरे टिकटॉक में मैं वो सारी ऑलमोस्ट एक्सरसाइजेज इधर भी बता दो। शॉर्ट मतलब इंटरवल ट्रेनिंग है या कार्डियो ज्यादा करती हो? नहीं, कभी कार्डियो, कभी वो चिन अप्स करती हूँ, कभी वेट ट्रेनिंग करती हूँ। डिपेंड्स, जिस दिन मेरा जो मूड हो, बॉडी की जो उस दिन स्ट्रेंथ हो, कभी स्ट्रेंथ होती है, कभी नहीं होती, तो फिर बॉडी के वेट्स उठाते हो? वेट्स भी उठाते हो? मैं अपनी बॉडी के हिसाब से चलती हूँ, मैं अपनी बॉडी के। कार्डियो कितने मिनट करते हो कार्डियो? 15 मिनट, 20 मिनट, ज़्यादा नहीं। इलेप्टिकल पे या ट्रेडमिल पे? नहीं, मैं ट्रेडमिल वाली हूँ नहीं, मैं कच्चा ट्रैक करती हूँ, मैं रनिंग करती हूँ। अच्छा जी, और बेस्ट है। शाम में मैं जाकर वॉक करती हूँ, दिन में आप सैलड खा लें। अच्छा, मेरी जो सबसे बेनिफिशियल चीज़ है वो ये है कि मैं गर्म पानी ज़्यादा पीती हूँ, और मैं फ़िश सूप बहुत पीती हूँ। हाँ, लेटस, खीरा, चुकंदर, कभी कभी उसको हाफ सौते करवा के, और ब्रोकली,
یہ چیزیں میں ریگولر اپنی کھاتی ہوں. لوگ کہتے ہیں نا ایک طرح کی ڈائٹ کھانے سے آپ کا ویٹ اسٹک ہو جاتا ہے. یہ 10 دن میں تم نے کیا؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ روٹی سے بھی ویٹ کم کر سکتے ہیں. آپ روٹی کھائیں, آدھی کھائیں, سیلڈ زیادہ کھا لیں, کھیرا زیادہ کھا لیں, لیٹس زیادہ, لیٹس تھوڑے مہنگے ہیں, چلیں لیٹس نہ کھائیں. 10 دن پہ فوکس کرو, ان 10 دن میں جو زیادہ ہیں. اچھا پھر جم کے بعد واپس آئی دن میں دو آپ ایپل کھا سکتے ہیں. ویسے میں کبھی ایپل کھاتی ہوں, کبھی نہیں کھاتی. جم سے واپس آنے کے بعد میری بہن میرے لیے ایک شامی بنا کے رکھتی ہے چھوٹی سی, اور اتنی ساری ساتھ سیلڈ بنا کے رکھتی ہے, بس میں وہ کھاتی ہوں. تھوڑے بہت کبھی کبھی نٹس کھا لیتی ہوں. میں وہ نہیں ہوں کہ اس وقت یہ کھانا ہے, اس وقت یہ کھانا ہے, اس وقت یہ کھانا ہے, نہیں. کیونکہ مجھے اتنی عادت ہو گئی ہے ڈائٹ کی کہ جب میں اپنے آپ کو کنٹرول کرنا چاہتی ہوں تو میں بہت ایزیلی کر لیتی ہوں. لیکن آپ نے گرم پانی نہیں چھوڑنا. گرم پانی ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو کبھی بڑھنے نہیں دیتا. ہاں, شوگر نہیں کھانی. کسی قسم کی بیکری, کسی قسم کی کوئی شوگر, کسی قسم کا کوئی ایسا فروٹ جس میں شوگر زیادہ ہوتی ہے. لائک میں بنانا بہت شوق سے کھاتی تھی. جب میں نے ویٹ کم کرنا ہوتا ہے میں بنانا نہیں کھاتی. آپ اچھا, میں اور شوگر کی کریونگ ہو تو کیا کرتی ہو پھر؟ شوگر فری کچھ کھجور از بیسٹ. اور کبھی کبھی آپ جب اپنا چقندر کو آپ سوتے کر کے کھاتے ہیں نا تو اس کا بڑا ہی مزہ آتا ہے. ٹرسٹ می, کبھی اس کو آپ تھوڑا سا اسٹیم کروا کے یا سوتے کروا کے کھائیے گا. اچھا, میں ایپل کو بھی, وہ جو گرین ایپل آتا ہے وہ میرا فیوریٹ کبھی بھی نہیں تھا. مجھے بھی نہیں پسند کھٹا. تو اس کو کیسے آپ نے کھانا ہے, اس کو آپ نے اسٹیم کروا لینا ہے. آپ اس کو کھائیے گا اسٹیم کر کے. پیوری بنا, وہ تو بن جائے گی تھوڑی سی نا. نہیں, پیسٹ سا بن جائے گا. اچھا, ہلکا اسٹیم کرنا ہے, زیادہ نہیں, نہیں. اس کو ہلکا سا اسٹیم کرنا ہے. اچھا, آج کل آیا ہوا ہے آملہ, آملے کا جوس پئیں. آملہ تو سر پہ نہیں لگاتے بالوں کے لیے؟ اس کا جوس پئیں. اس کا جو بعد میں گودا بن جاتا ہے اس کو آپ اس کا چیلا بنا کر کھا سکتے ہیں. اب آپ لوگ پوچھیں گے چیلا کیا ہے؟ چیلا ہے آپ نے اتنا سے بیسن لینا ہے, تھوڑا سا پیاز لینا ہے, آلو ڈالنا چاہتے ہیں آپ کی چوائس ہے, مطلب آپ جو بھی اس میں ڈالنا چاہتے ہیں, ہری مرچی ڈالنا چاہتے ہیں اپنے ٹیسٹ کے حساب سے اس کو اندر ایڈ کریں, اور پتلا سا بنا کے اس کو آپ فرائنگ پین میں بنا لیں اور کھا لیں. اس سے بھی آپ کا پیٹ بھر جاتا ہے اور اس سے ویٹ بھی بہت جلدی لوز ہوتا ہے آپ کا. تو یہ میرا سیکرٹ ہے, چیزوں کو کھائیں, سب کھائیں, تھوڑا تھوڑا کھائیں. ہاں, بیچ میں میں نے ایک بار ان 10 دنوں میں نے ایک بار چاول کھائے تھے تھوڑے سے, کیونکہ مجھے کریونگ ہو رہی تھی کہ مجھے چاول کھانے, مجھے چاول پسند ہے. تو پلاؤ کھایا تھا, بہت تھوڑا کھایا تھا. تو یہ بس روٹین. اچھا, لنچ پہ کیا ہے؟ لنچ میں سیلیڈ اور کباب ہے. دیکھیں, آپ اپنے گھر کے حساب سے, اپنے بجٹ کے حساب سے سب چیزیں کھائیں, لیکن تھوڑی کھائیں, لیکن اس میں سیلیڈ زیادہ. ڈنر میں کیا کھایا؟ ڈنر میں 5-6 بجے کے بعد کھاتی نہیں ہوں. کبھی اس میں کباب لے, ہاں میں سوپ ریگولر لیتی ہوں. میں نے جیسا آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا کہ میں فش سوپ ریگولر لیتی ہوں. اس میں میری جو سبزیاں آج کل سیزن کی ہیں, گاجر ہو گئی, بند گوبھی ہو گئی, وہ زیادہ ہوتی ہیں. اور اتنا سا ایک آپ بنائیں بال, اور اس میں کون سی فش ہوتی ہے اور کس طرح, کون سا پارٹ اس کا بناتے ہیں؟ نہیں, کانٹوں والی فش کوئی بھی آپ لے سکتے ہیں, کوئی بھی. میرے گھر میں جو بھی پڑی ہو, پاپلیٹ ہو, مطلب ود بون ہوتی ہے وہ, یا وداؤٹ اس کے فلے کیا ہوتا ہے؟ بون کے بغیر والی فش نہیں کھاتی ہے نا. تو سوپ بنانے کے لیے پھر ہاں, تو اس میں آپ وہ کر دیں, بون خود ہی الگ ہو جاتی ہے. سمپل. اچھا, اور رات کو پھر یہ لاسٹ میل کب ہوتا ہے؟ 6 بجے, 5 بجے, کبھی 4:30 بجے. کبھی کبھی واک سے آ کر مجھے بھوک نہیں لگ رہی ہوتی, کیونکہ میں گرم پانی اتنا پی چکی ہوتی ہوں کہ مجھے بھوک. اچھا, گرم پانی آپ بھوک مارتا ہے. بھوک مارتا ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, ہمارا جو ہنگر اور تھرس دونوں کی فیلنگز ایک ہیں, اور ہمارا سائن, برین سائن جو ہے نا, ہنگر تھرس کا ایک ہی دیتا ہے. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ ہمیں لگ رہا ہوتا ہے بھائی پیاس ہوتی ہے, مجھے نا بھوک لگ رہی ہے, جبکہ ہمیں پیاس لگی ہوئی ہے. کبھی بھی آپ کو بھوک لگے تو سب سے پہلے آپ نے 4 گلاس 2 گلاس جو آپ کی کیپیسٹی ہے اتنا آپ نے پانی پینا ہے, پیٹ بھر کے. 10 منٹ ویٹ کرنا ہے. 10 منٹ کے بعد آپ کو پتہ چلے گا ایکچوئل آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے یا آپ کو پیاس لگی ہوئی تھی. تو جب سے مجھے یہ ڈفرینس پتہ چلا ہے نا, میری زندگی آسان ہو گئی. پہلے پانی پیتے ہو؟ پہلے پانی پیتی ہوں میں, اور زیادہ پیتی ہوں. 10 منٹ کے بعد اگر مجھے لگ رہا ہے کہ نہیں مجھے نہیں کچھ کھانا, میں نے بتایا نا 4:30 بجے کے بعد میں نہیں کھاتی ہوں. ویسے میں جلدی سو جاتی ہوں, صبح بہت جلدی اٹھتی ہوں, تو میرے کھانے پینے کی روٹین بہت زبردست ہے, آئیڈیل ہے. اور لوگ کہتے ہیں نا کہ رات کو کھانا اگر نہیں کھایا نیند کیسے آئے گی, اگر 6 بجے کھا لیا 10-11 بجے بھوک لگتی ہے. دیکھیں, پہلے دن لمبے ہوتے تھے, اتنے بڑے بڑے دن ہوتے تھے کہ دن میں آپ کو 3-3 میل کھانے پڑتے تھے, 4-4 میل کھانے پڑتے تھے. اب دن اتنا سا ہو گیا, آپ یوں اٹھتے ہو صبح. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی جو لوگ 12 بجے اٹھتے ہیں وہ دن میں کیا کرتے ہوں گے. میں صبح 6 بجے اٹھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے دن اتنا سا ہے. جو 12 بجے اٹھتے ہوں گے وہ کیا کرتے ہوں گے. تو راتوں کو لیٹ نائٹ جاگنا, اور وہ تو بھوک لگے گی آپ کو. اور ویسے بھی جب ہمارے دماغ کو پتہ چل جاتا ہوتا ہے نا کہ میں جب بھی کچھ بھی چاہوں گا میں کھا سکتا ہوں, تو آپ کو پھر بھوک ہی لگتی ہے. تو آپ نے اپنے دماغ کو سگنل دینا ہے کہ نہیں یہ ٹائم, اچھا میں کھانا کھا لوں نا مجھے نیند نہیں آتی. ہاں الٹا. ہاں,
مجھے خالی ریفلکس بھی ہوتا ہے. جی میری اس رات طبیعت ضرور خراب ہو جاتی ہے. مجھے اکثر لوگ ڈنر پہ بلاتے ہیں, میں نہیں جاتی, تو میں کہتی ناشتے پہ بلا لینا. ہاں یہ بھی ہوتا ہے نا کہ پھر آپ فرینڈس کے ساتھ کہیں جاؤ, یہ وہ تو کھانا ہوتا ہی ہے. پھر شادیوں پہ کیا کرتے ہو؟ شادیوں پہ بہت کم جاتی ہوں میں, اور کھانا گھر سے کھا کے جاتی ہوں. پھر وہاں کیا کرتے ہو جب لوگ سب کہتے ہیں کچھ لینا تھوڑا سا تو لینا؟ جن دنوں ہم فلم آئٹم کر رہے تھے, آپ یقین مانیے گا وہ میرا جو کیبرے گانا ہم نے کرنا تھا اس میں مجھے بہت سلم دکھنا تھا, تو میں جہاز میں سفر کر رہی تھی. آپ یقین مانیں گے میں اپنا ساتھ فوڈ لے کر گئی تھی, جہاز میں بھی میں اپنا کھانا کھا رہی تھی. میں اتنی ہوں ڈسپلن, یس میں بہت زیادہ ہوں. مجھے اکثر ایک ٹائم پہ تو فوجی کہہ کر بلاتے تھے, یہ فوجی ہے. فوجی ڈسپلن ہے جی, بہت ضروری ہے. آپ کی باڈی کا اچھا دکھنا بہت ضروری ہے, اور اس کے لیے سب سے پہلے جو ضروری ہے وہ ڈسپلن ہے. آپ کا کھانا پینا, آپ کا سونا, آپ کا رہنا, آپ کی گیدرنگز, ہر اس انسان کو چھوڑ دے جو آپ کو کہے لیٹ نائٹ آؤ کھانا کھانے چلتے ہیں. سمجھ لو آپ کا دشمن, آپ کا دوست آپ کو کبھی بھی نہیں کہہ سکتا میرے دوست کچھ نہیں ہوتا, ابھی تھوڑا سا کھا لو, کچھ نہیں ہوتا. میرے دوستوں نے کبھی نہیں کہا, اور میں سم ٹائم ان کو کہتی ہوں کتوں کمینو, کبھی مجھے کہہ بھی دیا کہ آگے تھوڑا سا کھا لے, بندہ کرٹسی میں کھا لیتا. تم لوگ تو مجھے پوچھتے ہی نہیں ہو, کو پتہ نہیں یار نہیں, تمہاری اسٹرگل ہم نے دیکھی ہے, ہم نے تمہیں محنت کرتے ہوئے دیکھا ہے, تو ہم تمہیں کبھی بھی زبردستی نہیں کر سکتے. ویسے تم کھانا چاہتے ہو, تمہاری اپنی چوائس ہے, تمہیں اپنی چوائس پہ ہمیشہ چلتے. تو عالیہ اس طرح ویٹ کم کر کے, اسپیشلی جب آپ اسکرین پہ ہوتے ہیں, لوگ ہمیں دیکھ کے کہتے ہیں کہ آپ تو اسکرین پہ اتنا زیادہ آتی ہیں, ویسے کتنی پتلی ہیں. میں تو آتی ہوں, میں بھی آتی ہوں. ہاں آپ تو کتنی سی ہیں. تو کیا کہیں پھر ان کو کہ کیا کیوں آتا ہے؟ شاید باڈی اسٹرکچر ایسا ہے, یا ہماری یہ جو کلے ہیں, یس کیوٹ کلے. وہ وقار زکا مجھے اکثر, میں جب اسمائل کرتی تھی تو کہتا تھا عالیہ کے کلوں کی وجہ سے یہ موٹی لگتی ہے. میں براڈ ہوں, عام لڑکی سے میری یہ چیز بڑی ہے, شولڈر بڑے ہیں میرے, تو شاید یہ وجہ ہو سکتی ہے. اور ریل میں لوگ دیکھتے ہیں تو یہی کہتے ہیں آپ تو اتنی سی ہیں. ہاں, اینڈ مجھے بتاؤ ابھی جب ابھی ویٹ لوز کیا, ہاؤ آر یو فیلنگ ڈریس اپ ہوتے ہوئے, میک اپ کرتے ہوئے, لوگوں سے ملتے ہوئے, کیا چینج آتا ہے جب آپ کم کرتے ہیں؟ میں نے لاسٹ ٹائم جب یہ پینٹ پہنی تھی نا, تو میرا اوپر کا بٹن نا کر کے بند کرنا پڑتا تھا. کیا ایسے بٹن بند نہیں ہو رہا تھا؟ ایسے بند کرنا پڑتا تھا. تو آج جب میں نے پہنا, اور مطلب دیکھیں اتنی لوز ہے, یہ اتنی لوز ہے کہ میں اس میں یہ دیکھیں یہ 3 فنگرز بھی رکھ سکتی ہوں, تو مجھے بہت اچھا لگا. دیکھیں آپ کے کپڑے اچھے آتے ہیں, آپ کے موڈ سوئنگز اچھے رہتے ہیں. آپ بیچ میں فلم کے بعد میں نے 12 کلو دوبارہ سے بڑھا لیا. 12 کلو؟ یس, کیونکہ میں سویٹ لور ہوں نا. اس میں ابھی سے بھی زیادہ پتلی تھی فلم میں. یہ میرا 4 kg اور کم ہوگا تو میں فلم جیسی دیکھوں گی. اتنا کم کیا تھا میں نے, اور پھر وہ گین جلدی ہو گیا, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. گین ہوا یہ تھا کہ میرے ساتھ نا کچھ کمپلیکیشنز ہو گئی تھی, وائٹامن ڈی, B12, مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اور ایک ٹائم آیا کہ مجھے ڈاکٹر نے بولا کہ آپ کو کچھ بھی ہو سکتا ہے, آپ کبھی بھی پیرالائز ہو سکتی ہیں, آپ کو کبھی بھی, کیونکہ میں بہت زیادہ بھوکا رہنا شروع ہو گئی تھی. میرے پیٹ پھر کچھ کھاتا ہی نہیں تھا. انوریکسیا ہو گیا؟ آئی ڈونٹ نو, میں نے چیک اپ نہیں کروایا, بس ڈاکٹر نے مجھے اتنا سا بولا. وہ بہت ساری چیزیں مجھے کھل کے نہیں بتاتے کہ میں کسی پریشانی میں نہ چل جاؤں, کیونکہ وہ کہتے ہیں تم ہنسنے والی ہو اور ہمیشہ ہنستی رہو. وہ کہتے ہیں کہ کوئی چیز ہم آپ کو جب بتا دیتے ہیں نا, آپ حاوی کر لیتے ہیں اپنے اوپر. تو وہ مجھے بس یہی کہتے تھے ڈرائی فروٹ کھاؤ, یہ کھاؤ, وہ کھاؤ, کیا دل چاہ رہا ہے, پیزا کھانا ہے, چلو جاؤ کھا لو, سویٹس کھانی, چلو جاؤ کھا لو. تو میری ایک بہن شیف ہے, وہ اتنی زبردست چیزیں بناتی ہے, اس نے جب بنا کر دی تو پھر میں نے صحیح, اور مجھے مزے آئے کھا کر. اور یہ ایک پتہ ہے ایسے ریلیپس ہے, ایک بار کھانا شروع کرتے ہو پھر آپ کھاتے ہی رہتے ہو, پھر آف ٹریک. میں 2-2.5 سال کے بعد دوبارہ ڈائٹ پہ آئی ہوں, اور میں نے اپنے آپ کے ساتھ وعدہ کیا ہے, ابھی میں انٹرنیشنل ٹور بھی کرنے والی ہوں, لیکن میں نے وعدہ کیا اپنے ساتھ کہ میں اب نہیں جاؤں گی ادھر ادھر, سمجھ رہے ہیں نا, کہ یہ کھانا وہ کھانا, یہ بھی کھا لینا وہ بھی کھا لینا. تو وہ میں نہیں, کوئی چیٹ ڈے نہیں ہوگا, آوارہ چیزیں اب میں نہیں کھاؤں گی. میں پڑھی لکھی, سینسیبل, ہیلدی چیزیں اب کھاؤں گی. اور اس میں اعجاز اسلم بہت ماسٹر ہیں, ان سے مشورے لیں. میں آپ کو نا ایک اور چیز بتاؤں گی, اکشے میرے بہت فیوریٹ ہیں. میں نے اکشے کے ایک کلپ کو وائرل ہونے سے پہلے ہی ندا یاسر کے شو میں ایک بات بولی تھی, بعد میں اکشے کا وہ کلپ وائرل ہوا تھا. تو میں نے کہا یار دیکھو, میں نے یہ بات بہت پہلے لوگوں کو بول دی تھی جب میں ایک دم سے پتلی ہوئی تھی. یہ میں آپ کو بتا رہی 2017-18 کی بات. یہی ہے زندگی میرا ڈرامہ آتا ہوتا تھا ایکسپریس پہ, اس کے لیے میں پتلی ہوئی تھی. تو
मैंने लोगों से कहा था कि 6 बजे के बाद आप लोग खाना मत खाएं. 6 बजे के बाद आप खाना खाएंगे तो आपके लिए वो हार्मफुल है. आपकी बॉडी को कोई ज़रूरत नहीं होती. जब सूरज ढल जाता है हमारी बॉडी को किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, किसी खाने की, किसी पीने की, कुछ नहीं. वो फिर आप अपने दिमाग को और अपने दिल को तस्कीन दे रहे हो कि आपने खाया है, या फिर आपकी नीयत इतनी भूखी है कि आप रातों को उठ उठ के खा रहे हो. हाँ, तो वो बाद में जब वायरल हुआ तो सब ने कहा कि यार ये तो, मेरे फ्रेंड्स ने मुझे कहा ये तो तुमने बहुत पहले बोल दिया था. मैंने कहा यार वो मुझसे बड़ा स्टार है, इसलिए लोग उसकी बात अब ज़्यादा सुन रहे हैं और अमल भी कर रहे होंगे डेफिनेटली बहुत सारे लोग. तो मैंने कहा मेरा उस तरह से क्लिप वायरल नहीं हुआ. ये आखिरी बात करूँगी मैं. जो इंसान सुबह उठकर सूरज को निकालता है और ये नहीं कि सूरज उसको निकाले, वो इंसान कभी भी हार नहीं सकता. सूरज को निकाले क्या मतलब? ये सूरज कैसे निकालते हैं? सूरज को कैसे निकाले? हैं? जो इंसान सुबह उठता है, जाहिर है वो फजर भी पढ़ता होगा, वो रनिंग भी करता होगा, वो एक्सरसाइज भी करता होगा. तो उस वक्त सूरज निकल रहा होता है, तो इसका मतलब है सूरज को निकालना. अच्छा, Yes. मुझे नहीं पता था. यस कि सूरज को निकालना. जो इंसान सुबह उठकर सूरज को निकालता है वो तरक्की करता ही करता है. सही बात है, early क्योंकि risers. सुबह के वक्त में जो बरकत है ना, मेरा फजर का टाइम फेवरेट है. मॉर्निंग पर्सन. Yes, I'm अच्छा आलिया, लास्ट में बताओ, जो वीडियो इतनी वायरल हुई, इतनी सारी इसकी मीम्स, क्लिप्स, शेयरिंग, पेजेस, हर जगह डिस्कस हुई, हाउ डिड इट अफेक्ट यू? मैं नहीं हुई, मैंने मज़ा किया, मैंने इंजॉय किया, मेरी फैमिली ने इंजॉय किया. हमने एक हमारी सीरीज़ आई थी इंडिया की, हीरा मंडी. तो वहाँ पे उनके डायरेक्टर ने बोला था कि कभी भी वो चीज़ नहीं चल सकती जिसकी कंट्रोवर्सी नहीं होती. तो देखें हमारी फ़िल्म को लेकर जो चीज़ें कही गई, बोली गई, वो सब गलत है, अपनी अपनी राय है. देखिए मैं एक चीज़ शो में बोलना चाह रही थी, टाइम कम होने की वजह से हम बहुत सारी चीज़ें नहीं बोल पाते. देखें कुछ ख़ास मखसूस किस्म के लोग होते हैं जिनके ज़ुबानों और दिमागों की आप वजाहत नहीं दे सकते, क्योंकि उनको सिर्फ पाला गया होता है, उनकी परवरिश नहीं की गई होती. वाह. परवरिश वाले में और पालने वाले में, ये दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है. ये दोनों कभी एक हो नहीं सकते. तो जो ये मखसूस किस्म के लोग आकर डिजिटल हिरास करते हैं हम लोगों को, तो वो सिर्फ पाले गए हैं, परवरिश वाले नहीं हैं वो लोग. तो ख्याल रखिए अपना. आई एम श्योर आप लोगों को मेरी डाइट प्लान समझ आई होगी और आप लोग करेंगे भी. सिर्फ थोड़ा सा अपने आप को समझाना होता है, हौसला देना होता है. वॉक ज़रूर करें. वो इंसान गधा है, गधा है, गधा है, गधा है जो सिर्फ सोता है, सुबह के वक्त उठता नहीं है, वॉक नहीं करता या अल्लाह ताला का जिक्र नहीं करता. खैर वो आप लोगों का अपना पर्सनल मैटर है, जिक्र करें ना करें. दिन के किसी भी हिस्से में आप लोग वॉक को अपनी ज़िंदगी का एक मामूल बना लें, उससे आपको स्ट्रेस नहीं होता. देखें अब जिस तरीके से लोगों ने मेरे क्लिप को उठाकर है ना, क्या कर दिया, ये कि जी मैं मुंह उधर depression करो. में चली- हाँ, आलिया जो है, आलिया आ रही है, मुंह उधर कर लो, ये कर लो, नहीं थे. तो चलो इसको तो हमने फ़न में ले लिया ना, लेकिन इससे बढ़कर जो लोगों ने, जो पले हुए लोग हैं, जो उन्होंने बोला, उस चीज़ को लेकर शायद मैं डिप्रेशन में जाती हूँ. और मैं अपनी बहन को, मेरी बहन बहुत अंडरस्टैंड करती हैं मुझे सारी. मैं उनसे कह रही थी कि मैं सोचती होती थी कि औरतें खुदकुशी कैसे करती हैं. तो मुझे इस टाइम के बीच में समझ आई कि यार देखो, वीक लोग होते होंगे जो इन चीज़ों को बेयर नहीं कर पाते होंगे, लड़कियां, लड़के, खुद उनका कर लेते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं या वो अजीब हालत में चले जाते हैं. तो भाई प्लीज़ आप किसी के दिमाग के साथ मत खेलें. आपको नहीं पता आपकी एक छोटी सी बात अगले के दिमाग पर कितने टाइम तक हावी रहेगी. इस चीज़ का ख्याल रखें, बहुत बहुत एक्सट्रीम पे ख्याल रखें कि हम किसी को ऐसे एक जुमला बोल देते हैं लेकिन उसके दिमाग पर वो जुमला कब तक हावी रहेगा, ये ख्याल ज़रूर रखें. मुझे जब से ये चीज़ पता चली, क्योंकि मैं ज़िंदगी में लर्न करती हूँ, मैं नेगेटिविटी चीज़ों से दूर रहती हूँ, मैं पॉजिटिव चीज़ों को अडॉप्ट करती हूँ. तो वो नज़र आता है. जिस इंसान से पॉजिटिविटी मिल रही हो, मैं उस इंसान के साथ टाइम स्पेंड करती हूँ. मेरी यंग लॉट के साथ थोड़ी कम बनती है, मेरी सीनियर लोगों से ज़्यादा बनती है, क्योंकि वो मुझे सिखाते हैं. मुझे सीखने का बहुत ज़्यादा शौक़ है कि मैं अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को सीख लूँ, ना कि मेरे साथ कोई एक्सपीरियंस हो जाए. ब्यूटीफुल. थैंक यू सो मच आलिया. मेरी बातें नहीं खत्म होती, मैं बहुत बोलती हूँ. मुझे ये अच्छा लगा, इसलिए मैंने कहा आउटस्टाइल पे ज़रा हम लोग वीडियो बनाएं, बातें करें. सब्सक्राइब टू आउटस्टाइल और मुंह पीछे नहीं करना, मुंह सामने रख के
बिल्कुल सामने से देखना और फोकस करके देखना है. और अभी हम आपको कुछ पिक्चर्स दिखाते हैं आलिया की बिफोर 10 दिन पहले की और अभी की, और जो फिल्म के लिए भी वेट लॉस किया था एक्सक्लूसिव Yeah. ऑन आवर स्टार. Bye. Love you all.